السلام علیکم. یہ کراچی سینٹ کا کام ہم نے بہت ہی پرانے گھر میں کیے اور پرانے دیواروں میں کیے. سارا تقریباً 65-70 سال کی آبادی تھی. سارا پلستر اس کا اکڑا ہوا تھا اور یہ ماشاء اللہ ابھی بالکل زبردست لگ رہا ہے, صاف ستھرا اور نیا لک دے رہے. پورا جو اوپر آپ کو چیزیں دکھائی دے رہی ہے یہ اس پہ ہم نے, اس کے نیچے بھی یہ اس سے برا حالات تھا. یہ تو چھوڑا ہوا ہے, ان پہ گرل لگائے گا ابھی. یہ ماشاء اللہ ایک دم صاف ستھرا اور زبردست لگ رہا ہے, بالکل نئے گھر کی طرح. پرانے اس میں یہ اینٹیں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ جو اوپر اینٹیں دکھائی دے رہی ہے یہ پورا اس طرح اینٹوں والے اور گیس والے اینٹوں والی آبادی تھی. اس پہ ہم نے یہ کام کیا ہے, ماشاء اللہ بہت زبردست لگ رہے. اگر آپ بھی اپنے پرانے گھر کو نیا کروانا چاہتے ہیں تو ہمارے یوٹیوب چینل پہ کے نمبر پہ رابطہ کریں اور اپنے گھر کو نیا بنائیں.